السلام علیکم ویورز، میرے ساتھ موجود ہیں یہاں ایک بزرگ ہیں، الیکسان ریڈیانک ہومیو کلینک ہے ہماری، یہاں یہ آتے رہتے ہیں اس کلینک پہ، اور یہ جب آئے تھے تو ان کی ایک بڑی کرونک سی ڈیزیز تھی، تو باقی ان کی کہانی ان کی زبان ہی جانتے ہیں، چونکہ یہ پشتو اسپیکنگ ہے تو باقی بات ان سے پشتو میں ہے۔ السلام علیکم جی، کیسے ہیں جی؟ دس دس دن سے رہے دس دکم سی ہے ٹھیک رہے خراڑ ہے دس جی، فسٹ ٹائم دل تو پہلا زل راغلی ہوئے ڈاکٹر صدیق صاحب سکے سمرا مدہ ہوش رہا سمرا ٹائم مخ کے راغلی ہوئے نہ ہمیشت ہوشی تو دس ہوتا سم مسئلہ ہوا مانا مسئلہ دا ہوئے چیز دے پا آغا خان اسپتال کی آگو ریجٹ کلمہ چیز دے جگر ختم ہے خجی بیا با زیودین اسپتال کراچائی کی جی آگو دغه کرم دوش په مې وکړلې لاغې نه دغه کرم لګه در کرم چې دې جګر ختم دې د خاندان کې سوکین او هغه دې د جګر ورکی بل خاص دې نه شي کی ګلا دې فارغ کې چې آغا خان کراچای کې زیاودین هسپتال زیاودین کراچای زیاودین سر خجی کلفټن والا خجی حال ته نظر یې جوړ کوم رالم بیا من رالو په خورت خجی دې زین چې دلته کوړ ته رالم په خورت رالم زما په دې دغه کې او بشو دا خیٹ زما بار پرتوا نو مانا ہے وہ بو وقت کے لیے ضیاء الدین اسپتال کی وہ بوتل ہے وہ بوتل ہے ہاں یا چال ترالم یوشپا میں کور اکڑا نو بے مانا وہ وقت کے لیے بیخور کے جی جی شپک بوتل ہے ہاں ماشاء بیا چال ترالم نو بیا بش پیچھے منگ اکڑے بیا سے پربات تلاڑا جی جی جگر اسپتال لے دا ڈاکٹر خواہ تھا خجی حالتا ہمارا دری بوتلی وقت کری دا کم ڈاکٹر کم دا امٹا بات دیشتا سلو ہے ڈاکٹر نم دا سلو رازی ڈاکٹر نم مالا نرازی آگ گیری والا دی خجی آغا دا دا مالا اکلا اوبوی وقت کری آتاوی را کرن آگیس رزا خنش لما لگا جی جی زبا چی کور را لما ارتاوی دم با چی با موز لپاسی دم نو کتا بارتاوی دم زبا می دیل کل تک تور شیو لگا ختم دلته چې زرا لم نو ما من خپل رقم او ټیم خوراک وغیرہ د تستا سوړو کې دو روټه تا ایسته نه کې دی ایسته به ما نه بخله کې ریده چې نن بری سار بری لګ ها زمون کې لیواله دا دغه و چې نن بری سار بری ها نو بیا دلته تاسو له اډرس چارا کو دی دی کلینیک دلته منګل زمون یو کې لیواله دی 75 کې پاتې کې خجی هغه موږ لاغه دینه مخ علاج کړو د دغه بیماری د دې زینا جی جی هغه دا منګل دا اډرس راک زاغرا و لګل ما اور اخرین ما باندې الله پاک رحم وکړو زه تا غږ زم بالکل ٹھیک تا استاد دلته بیا ٹیسٹونه وشلل ها او ٹیسٹونه پستا سول چې فرست ټایم راغله سمره دوايي راکړې و امر سو قسمه دوايي راکړې و دا سلو پینځه قسمه دوايي و پینځه قسمه دوايي نو هغه چې تاسو پہلا ځل چې کلو خړل سورز پستا سو من لګا لګا افاکش لا بیر وډه ته مړ کې دو اپ دې یو ل سورز نو چې دوي چې ختم شلا جی جی نو ما ته خپل به دغه معلومه شله چې ما من فرق راځي جی جی مجھے دوبارہ بیا رالم دیتا وہ زم رازم اللہ پاک ماں میرے رحم نو اس تا سو رپوے کے جو سو ہادہ پورے لگا 100% تا سو ہے یہ رجی سو جو بالکل انشاءاللہ دا دا کو امید کوم دا اللہ نہ چیز خیر لگا کل جدل دا نو راغلے نو 24 گھنٹے کو تا سو سمرا روٹا ہے کھڑا نیم روٹا ہے مانش لا کھڑ لے نو اس الحمدللہ تا زم روٹا اخرو ما جی دو روٹو چیز مڑے گم نہ نو استاد عمر بس عمر ہے گا کا زما عمر دا یو کش پہ تک جو کم اس پہ تے خبیا اس تاسو گرز دل واک وغیرہ دا بالکل صحیح بالکل صحیح نو اس ذمہ دارا کار ماروں کو ہاں کور واخ کو می خساتم ماشاءاللہ ماشاءاللہ تو پھر دم زان لا ذمہ دارا کر نو دوائی چ سنگ دی ویلا او تاسو پڑھ لا سر سر پال تاسو تو سو ویلو پال تاسو صحیح پال ما دی ویلو چ مال کے بن خوری جی جی کم شے چ دو خوری لا کا پرے دا غز کو مستقل ہاں ماشاءاللہ نور اس تاسو سے دے دوائی سر سے بی پی وغیرہ یا نور سے دڑ مڑ کو نہ نو عام کم خلق دی کم لچ لگا دا جگر بیماری بھی جیر کرونک دغی کی نو اگی تا بتا سو ویل غواڑے چگی کدل تراشی سمرا بفائدہ یقی لے دیر فیدہ بول راش دیر فیدہ براش دیر فیدہ چا تا دا بیماری بھی نو زدا عرص کم چی دل تا زان را ورس ہوئی اللہ پاک پدر من اخبر رخم گی دار دغی کار ندے دا انگریزی دوی کار ندے کار ندے صحیح صحیح شو کاکا سلور لک روپے ما یو زل ور کڑ دی ہاں درینم لک می بل زما پیسے نی ویغا ما مر سیٹانو خرچہ کڑو ہاں اگو مال جواب را کڑ دی جی جی ما ورت لاوی چ بیدا جواب تا سو مال ولی راک
ناغوی چستا 24,000 روپے درسے مجھ سے خیکور کے پرتی دی پیسو دے وہ جتانے واپس کرو خود تا زاغا پیسے مالا واپس راکڑے پرچہ راکڑے دا مالک لے واپس ہو رکا نو دل تراتلو نمخ کسو را مدتا سو بیمارا وائے سو زد دستی کرا چید مام زد پدی بیمارا نہیں پہنچوی اچانک بامنے دا پکرا چے کرا گا لکه اوس تاسو نه میاشتو سو دوای هم خورای او میاش کې یو ځل تاسو دوای لرا ځای دلته دلته دولس ورځې بعد راځي دولس ورځې پاس راځي نو الحمدلله لکه تاسو اوس مطمئن نه بالکل مطمئن بس الله دې تاسو لږی صحت راکی اور نو روم دینه خصه تاسو راکی دا اوس سرډ وغیرہ چې غتا سو ریبل دي بالکل مری بل خپل خپل دلاس ریبل دي نو سام اخونه کیږي تاسو لا نه کیږي نه بر بر چړای خې جما او دا کوزي جما او وزن او چتوم دو ما دوی میخل او بور کوم دو پون ایک دم زان لگا دو مای کی ذمہ داری کرما صحیح شو جی کاکا دیر مننا جی جی ویورز ان کی کہانی ہم نے سنی ان کی زبانی جو لوگ پشتو نہیں سمجھتے ہیں ان کے لیے تھوڑا سا میں ٹرانسلیٹ کر لوں ان کا کہنا یہ تھا کہ ان کو جگر کی بیماری تھی عام طور پہ جیسے جوائنٹس ہو جاتا ہے اور پگڑتے بگڑتے وہ پھر سی کو بی کو پہنچ جاتا ہے تو ان کا بھی ہیپیٹائٹس سی جو تھے وہ تھا اور جیسے ان کا اپنا کہنا ہے کہ یہ ضیاء الدین ہاسپٹل جو کہ ایک بہت مشہور ہاسپٹل ہے کراچی کا تو کلفٹن میں جو ان کی برانچ ہے وہاں یہ گئے تھے اور انہوں نے ان کو کہا تھا کہ جی آپ کا جگر جو ہے ٹرانسپلانٹ ہوگا اور پھر اس کے بعد ان کا کہنا ہے کہ یہ پشاور آئے اور وہاں پہ ان کا اچھا خاصا پانی جو ہے جگر سے نکالا گیا پیٹ میں پانی ہو گیا تھا وہ نکالا گیا اور اس کے بعد یہ ایبٹ آباد آئے ہیں ڈاکٹر کا نام تو انہیں نہیں پتہ لیکن وہاں بھی انہوں نے علاج کرایا اور انہوں نے یہی کہا تھا کہ بھئی آپ کا ٹرانسپلانٹ ہوگا جگر لیکن جیسے یہ الیکسان ہومیو ریڈیانک اگی آئے ہیں بٹر روڈ پہ یہاں ہے ہومیو کلینک ہے اور یہاں ریڈیانک مشین کے ذریعے ان کے ٹیسٹ کیے گئے اور اس کے بعد انہوں نے میڈیسن یوز کرنا شروع کی کچھ انہیں پال پرہیز جو بتائی گئی تھی وہ بھی انہوں نے زبردست طریقے سے کی اور آج جیسے ان کا اپنا کہنا ہے کہ یہ ذمہ دار ہیں اور اپنی بھینسوں کے لیے گھاس وغیرہ چارہ وغیرہ کاٹنا لکڑیاں لانا لکڑیاں کاٹنا اور پیادل ہی ان کا آنا جانا ہوتا ہے تو یہ کافی حد تک مطمئن ہیں تو میری اس ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی ہے اگر کوئی بھی بندہ جس کو جگر کی یہ بیماری ہے ایسا مسئلہ ہے تو وہ ضرور الیکسان ہومیو ریڈیانک کلینک یاد رکھیں اس کے ساتھ ساتھ آپ کی اسکرین پہ نمبر بھی چل رہے ہوں گے اور ایڈریس بھی شیئر ہو رہا ہے تو آپ ضرور اس ایڈریس پہ ان نمبرز پہ رابطہ کریں اور اس کے علاوہ بھی اگر کوئی ایسی ڈیزیز آپ کو ہے جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے کافی دفعہ علاج کروایا ہے ایلوپیتھی ہومیوپیتھی یا طب میں افاقہ نہیں ہو رہا تو آپ بالکل یہاں بغیر کسی جھجک کے تشریف لا سکتے ہیں ان نمبرز پہ رابطہ کر سکتے ہیں امید ہے کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فائدہ ہوگا اجازت دیجیے گا ڈاکٹر تیک چاند کو اللہ حافظ